बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बदकिस्मती से इस वक्त मुल्क का जो निज़ाम है वो सारा ऑडियो वीडियो टैपिंग और ब्लैकमेलिंग की बुनियाद पे चल रहा है। इन दिनों एक नई ऑडियो ज़ेर बहस है मीडिया में भी और सियासी हलक़ों में भी, जिसमें मरियम नवाज़ साहबा और परवेज़ रशीद साहब की गुफ्तगू है। और उसमें परवेज़ रशीद साहब ने हमारे दो कुलीग्स यानी हसन निसार साहब और इशार बत्री साहब के बारे में इंतहाई नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। फिर जब गुज़िश्ता रोज़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक सहाफ़ी ने मरियम नवाज़ साहबा से ये सवाल किया कि क्या वो इस पे माज़रत करना चाहेंगी या नहीं, तो मरियम नवाज़ साहबा ने उसके जवाब में कहा कि माज़रत तो उनसे करनी चाहिए क्योंकि उनकी ज़ाती गुफ्तगू क्यों रिकॉर्ड की गई। अब जहाँ तक अखलाकी हवालों से ताल्लुक़ है या दीनी लिहाज से ताल्लुक़ है या इवन क़ानूनी लिहाज से ताल्लुक़ है, तो किसी की टेलीफोन टैप करना ये इंतहाई कबीह, नाजायज़ और गैर कानूनी अमल है। और पाकिस्तानी कानून की रूह से आप सिर्फ अदालत की इजाज़त से किसी के टेलीफोन को टैप कर सकते हैं। फिर अगर हम शरई हवालों से देखें तो हमारे सूरह हुजरात में कुरान में ये हुक्म है कि वला तजस्सुस, तो वो तजस्सुस आपको इज्तिमाई मामलात में नहीं बल्कि किसी की निजी ज़िंदगी के हवाले से तजस्सुस करने से हमें मना किया गया है। इसी तरह कुरान ही के सूरह नूर में 2 आयात में वाज़े अहकामात हैं। मसलन एक जगह पे इरशाद फरमाया गया है, ए ईमान वालो अपने घरों के सिवा और किसी के घरों में ना जाया करो जब तक इजाज़त ना ले और घर वालों पर सलाम ना कर लो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है ताकि तुम नसीहत हासिल करो। अब इस वक्त अगर आप देखें तो ये टेलीफ़ोन भी घर के ज़ुमरे में आता है, क्योंकि उस पर आप अपने अहल खाना से भी गुफ्तगू करते हैं, अपने दोस्तों से भी करते हैं, अपनी गपशप भी होती है और उस पर आप अपनी प्राइवेट गुफ्तगू भी करते हैं। तो किसी के टेलीफ़ोन को टैप करना वो इस लिहाज से गैर शरई अमल है कि जैसे आप किसी के घर के अंदर घुसते हैं और उसके बारे में शरीयत के इतने सख्त अहकामात हैं। एक मशहूर वाक़या सब लोग जानते हैं कि एक घर में शराब पी जा रही थी और जो ज़ाहिर है कि शरई लिहाज से गैर शरई अमल था। और फिर खुलफ़ाए राशिदीन की हुकूमत में अगर ऐसा काम हो रहा हो तो हज़रत उमर फ़ारूक ने जब उस घर में शराब पीने वालों की पकड़ की तो उन्होंने हज़रत उमर फ़ारूक से जवाब में कहा कि आपने अमीरुल-मोमिनीन होके भी गलती की है, क्योंकि किस शरीयत ने आपको इजाज़त दी है कि आप हमारी ज़ाती ज़िंदगी में दाखिल हों। तो उस पे मौरख़ीन ये लिखते हैं कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उल्टा माज़रत की और वापस चले गए। तो किसी की निजी ज़िंदगी के बारे में शरीयत इतना हसास है कि खलीफा वक्त वो अगर अपने एक शहरी को एक जुर्म करते हुए देख भी ले, लेकिन वो उनके घर में जाने और उनकी निजी ज़िंदगी में दखील होने पर फिर वो उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई भी नहीं करते बल्कि उनसे माज़रत भी करते हैं। हमारा काम यही है, सियासी मामलात में, स्ट्रेटजिक मामलात में हम सारा दिन कुरैत करते हैं, हम तजस्सुस करते हैं, हम उस मामले में शक करते हैं और शक से लेके फिर हकीकत तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। लेकिन मुझ जैसा गुनाहगार आदमी भी, मेरी हमेशा ये कोशिश रही है कि किसी की निजी और ज़ाती ज़िंदगी पे न तबसरा करूं। इमरान ख़ान साहब पे इतनी मैं तनकीद कर रहा हूं, लेकिन कभी उनके निजी मामलात पे मैंने मीडिया पे आके गुफ्तगू नहीं की। इसी तरह हमारे पास सैकड़ों चीज़ें पड़ी होंगी, आ जाती हैं, लोग पेश कर लेते हैं, वज़ीरों की, बाकी लोगों की, उनकी निजी ज़िंदगी से, अहम शख्सियात की निजी ज़िंदगी से मुतालिक। तो अल्लाह गवाह है कि मैं उसको पूरी तरह हिफाजत भी करता हूँ कि ये किसी और के हाथ ना लगने पाए। लेकिन अब क्या करें, पाकिस्तान में बदकिस्मती से ये कल्चर आम हो गया है कि लोगों की निजी ज़िंदगी में दखल देकर और कहीं वीडियो तैयार की जाती हैं, कहीं ऑडियो तैयार की जाती है। और ये एक तरफ से नहीं हो रहा है, ये हर तरफ से हो रहा है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो जिसने मरियम नवाज़ साहबा की और परवेज़ रशीद साहब की गुफ्तगू रिकॉर्ड की है तो उन्होंने इंतहाई गलत काम किया है, और अगर इन्होंने किसी की है तो वो भी गलत है। लेकिन एक सब बात यह है कि
مریم نواز صاحبہ جو یہ کہہ رہی ہیں کہ ان سے معذرت کرنی چاہیے، تو ان کی گفتگو نہ ارشاد بٹی نے ریکارڈ کی ہے اور نہ حسن نثار صاحب نے کی ہے۔ ان کو چاہیے کہ جن لوگوں نے ان کی گفتگو ریکارڈ کی ہے تو وہ ان سے معذرت طلب کریں۔ دوسری بات، اس کے بارے میں ایک غلط فہمی بھی شاید لوگوں کی یہ ہے کہ یہ حکومتی وقت کی آڈیو ہے، جو اس کا ایک پارٹ ہے وہ لگتا ہے کہ اس کے ساتھ جوڑا گیا ہے، لیکن جس پہ صحافیوں کو تحائف کا ذکر کیا گیا ہے، لیکن باقی آڈیو اسی حکومت کی ہے، اس لیے کہ میں خود رپورٹ کارڈ میں پہلے بیٹھا کرتا تھا اور پھر میں نے اس سے معذرت کی تھی، اس میں بیٹھنے سے کافی عرصہ ہوا۔ تو حفیظ اللہ نیازی صاحب کا جب کالم بند ہوا تھا یا رپورٹ کارڈ سے وہ بند ہوئے تھے تو وہ اسی حکومت کا واقعہ ہے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کچھ ہوا ہے وہ اسی حکومت میں ہوا ہے، اور ظاہر ہے کہ ان کی ٹیپنگ کی ذمہ دار وہ یہی حکومت ہے۔ تو ان کو اگر تنقید کرنی ہے یا عدالت میں جانا ہے یا معذرت طلب کرنی ہے تو وہ ان سے ان کو طلب کرنی چاہیے۔ لیکن جہاں تک مریم نواز صاحبہ کا یا پرویز رشید صاحب کا معذرت نہ کرنا ہے حسن نثار صاحب سے اور ارشاد بٹی صاحب سے، یہ انتہائی نامناسب ہے۔ یہ ایک لحاظ سے ایک غرور اور تکبر کی نشانی ہے۔ حسن نثار صاحب کے خیالات سے مجھے اتفاق نہیں ہے، بے حد احترام کے باوجود اور ذاتی تعلق کے باوجود۔ ارشاد بٹی صاحب کے خیالات سے اور طرز گفتگو سے مجھے اتفاق نہیں ہے۔ میں دونوں کے بعض خیالات کا، ان کے طرز گفتگو کا، سیاستدانوں کے بارے میں ان کے لہجے کا، ان سب کا میں نقاد ہوں اور مجھے اس سے اتفاق نہیں ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ایک کی غلطی دوسرے کے لیے جواز بن سکتی ہے؟ اب مثلا مجھے روز گالیاں پڑتی ہیں، پی ٹی آئی والوں نے مجھے لاکھوں بار گالیاں دی ہوں گی، اور مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ جو گالیاں مجھے پڑھوائی جاتی رہی اس میں عمران خان صاحب کی شے حاصل ہے اور ان کی قیادت کی شے حاصل ہے۔ ابھی یہ پچھلے دنوں زلفی بخاری صاحب نے میرے بارے میں ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے مجھ پہ غداری کا الزام لگایا، اور ظاہر ہے کہ اپنی وطن سے بے وفائی یا غداری اس سے بڑی گالی کوئی ہو نہیں سکتی، کیونکہ یہ وطن اور یہ دھرتی اور یہ مٹی یہ بھی ماں کی مانند ہوتی ہے۔ لیکن کیا اس کے جواب میں نے کبھی کسی کو گالی دی ہے یا مجھے یہ حق پہنچ جاتا ہے؟ اب اگر میں بھی پی ٹی آئی والوں کو گالی دینا شروع کر دوں تو پھر مجھ میں اور ان میں فرق کیا رہ جائے گا؟ پھر میری پوزیشن ایک عام آدمی کی ہے، لیکن لیڈر لوگوں کے لیے رول ماڈل ہوا کرتے ہیں۔ تو مریم نواز صاحبہ یا پرویز رشید صاحب وہ لیڈر ہیں اور ہم ان کی قدر بھی کرتے ہیں۔ وہ ایک اپنی قیادت کے ساتھ اور اپنے نظریات کے ساتھ کمیٹڈ آدمی ہیں، ان کے دامن پہ کرپشن کا کوئی داغ نہیں ہے۔ وزارت کے دنوں میں بھی وہ نہایت سادہ زندگی گزارتے تھے، ان چیزوں کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح مریم نواز صاحبہ میں بھی بہت ساری خوبیاں ہوں گی، لیکن ان کا معذرت نہ کرنا میرے خیال میں یہ بڑی زیادتی ہے، اور پھر ان میں اور دوسروں میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا، نہ پھر مریم نواز صاحبہ میں اور پرویز رشید میں اور پھر ویڈیوز بنانے والوں میں یا پھر گالم گلوچ کی زبان استعمال کرنے والوں میں فرق نہیں رہ جاتا۔ جب تک یہ نجی گفتگو تھی، یقیناً نجی گفتگو میں یا نجی محفلوں میں یا ایک دوسرے کے ساتھ ٹیلی فونک گفتگو میں ہم ہر طرح کا لہجہ استعمال کرتے ہیں۔ ہم نجی محفلوں میں سیاستدانوں کے بارے میں تبصرہ کرتے وقت بھی بہت کچھ لوگ کہہ دیتے ہیں۔ اسی طرح سیاستدان بیٹھ کے مخالف سیاستدانوں کے بارے میں یا اپنے کولیگز کے بارے میں بعض اوقات یا پھر میڈیا والوں کے بارے میں وہ تبصرہ کرتے وقت عجیب و غریب الفاظ استعمال ہم کر لیتے ہیں، گالم گلوچ تک کی نوبت آ جاتی ہے، لیکن وہ نجی محفلیں ہوتی ہیں۔ اب جب آپ کی گفتگو پبلک ہو گئی تو وہ پبلک ڈومین میں آ گئی۔ وہ جس نے بھی غلطی کی، جس نے بھی زیادتی کی، اپنی جگہ پہ ان کا جرم سنگین ہے، لیکن جب اب وہ پبلک ڈومین میں آ گئی ہے تو میرے خیال میں پرویز رشید صاحب کا بھی یہ فرض بنتا ہے اور مریم نواز صاحبہ کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ وہ ارشاد بٹی صاحب سے اور حسن نثار صاحب سے
معذرت کر لے، نہیں تو اس سے پھر اس گندے سلسلے کو، یعنی میں دونوں کو گندا سلسلہ کہہ رہا ہوں، ایک گالم گلوچ کی زبان کے استعمال کو، اور دوسرا یہ آڈیو ویڈیو اور یہ ٹیپنگ کے سلسلے کو بھی، اس کو مزید تقویت ملتی رہے گی۔ اس لیے اگر تو وہ اس سلسلے کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو دوسروں کی غلطی ان کی غلطی کے لیے جواز نہیں بن جاتا، اور باوجود ارشاد بٹی صاحب کی زبان سے یا طرز گفتگو سے یا ان کے خیالات سے اختلاف کے، اور باوجود حسن نثار صاحب کے خیالات سے یا بعض نظریات سے یا جمہوریت کے بارے میں اور مارشل لاؤں کے بارے میں ان کی رائے سے اختلاف کے باوجود، میں سمجھتا ہوں کہ یہ مریم نواز صاحبہ کا اور پرویز رشید صاحب کا فرض ہے کہ وہ ان دونوں سے اس گفتگو پہ معذرت کر لیں۔